لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم من الشيطان اللين الظليم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع قلوبنا وطبيب قلوبنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم أدعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين صلوات الله بطور عنوان پیش کیا قرآن مجید کی سورہ غافر کی آیت کریمہ ہے ارشاد رب العزت ہو رہا ہے ادعونی استجب لکم تم لوگ مجھ سے دعائیں مانگو میں تمہاری دعا کو قبول کرنے والا ہوں ان الذین یستکبرون عن عبادتی لیکن وہ لوگ جو ہمارے بندوں میں سے ہیں لیکن اکڑ کر چلتے ہیں ہمارے سامنے سر نہیں جھکاتے ہمارے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے سیدخلون جہنم داخرین ان قریب ہم انہیں جہنم کی تختیوں میں ڈھکیل دیں گے قرآن مجید کی سورہ غافر کی آیت کریمہ ہے جس کا ترجمہ کے سامنے پیش کیا ارشاد کیا ہے تم ہم سے مانگو ہم تمہیں عطا کرنے والے ہیں ہم تمہیں دینے والے ہیں لیکن دیکھو دعا کیا ہے دعا ہے انسان کو اپنے آپ کا خدا کے سامنے اظہار کرنا کہ پروردگار کو مالک ہے میں تیرا آپ پروردگار کو میرا خدا ہے میں تیرا بندہ ہوں ایک طرح کا شکریہ بھی ہے کیوں شکریہ اس لیے کہ اللہ وہ ہے جو ہمیں بہت کچھ عطا کرنے والا ہے سب کچھ اسی نے دیا اور جب دیتا ہے تو خود کہتا ہے پہلے تم لینے کا سلیقہ سیکھ لو ہمارے یہاں دینے کی کمی نہیں ہے تمہارے یہاں دینے کی کمی ہو سکتی ہے میں آپ کے سامنے ایک بات عرض کر دوں کہ وہاں خدا کے دربار میں اس کی قدرت کاملہ میں کوئی کمی نہیں ہے جو چیز مانگو گے اللہ وہ عطا کرے گا اور یہاں تک نبیوں نے خدا کے سامنے مانگا تو کیا مانگا پروردگار مجھے ملک دے دے مجھے حکومت دے دے اور اللہ نے دیا بھی جناب سلیمان کو حکومت دی جناب سلیمان کو پوری دنیا پر حکومت دی کیوں دی بائیس لیے انہوں نے مانگا پہلے مانگنے کی صلاحیت پیدا کرو تم مانگتے جاؤ گے وہ دیتا چلا جائے گا لیکن شرط یہ ہے کہ پہلے مانگنے کی عادت سیکھنا چاہیے آپ نے بادشاہ کا نام سنا ہوگا نادر شاہ درانی ایران کے بادشاہ تھا ہندوستان پر اس نے حملہ کیا ہے ایک مرتبہ یہ مولا علی کے رضے پر جاتا ہے نجف کے اثر اس سب اپنا محمد والے نجف کے اثر جاتا ہے مولا کی بارگاہ میں وہ کہتا کہ آج میں چاہتا ہوں کہ اس علی کی بارگاہ میں جاؤں اس کا نام بہت نام سن چکا چلا یہ کیسے چلا دیکھیے میں بات کیا کرنا چاہ رہا ہوں یہ کہ ہمارے یہاں مانگنے کی کمی ہے وہاں دینے کی کمی نہیں اب یہ چلا نادر شاہ درانی مولا علی کے حرم کی جانب دور سے جب مولا علی کے حرم کو دیکھتا ہے تو روبے مولا کے عرض کے دل پر چھا گیا ایک جملہ کہتا ہے مجھے سواری سے اتار دو پیدل چلوں میں دنیا کے لیے بادشاہ ہوں لیکن آپ اس کے دربار میں جا رہا ہوں
جس کا موضع دیکھنے کے بعد اس کا روح میرے دل کے اندر سوا گیا، سواری سمجھا چلا مولا علی کے حرم کے نزدیک آیا، ایک جملہ کہتا ہے اپنے علماء سے پوچھتا، یہ بتاؤ میں چپل پہن کر جاؤں یا نارائن اتار کر جاؤں، میں اس کی بارگاہ میں جا رہا ہوں، لوگوں نے کہا آپ تو بادشاہ ہیں، آپ وقت کے بادشاہ، سب کچھ آپ کے پاس ہے، آپ کو اختیار ہے چاہے نارائن پہن کر چلے جائیے چاہے اتار کر، ایک جملہ کہتا ہے میں ایسے نہ جاؤں گا، قرآن سے استخارہ کر لو، جو قرآن کہے گا وہی کرے گا، آپ نے قرآن کھولا گیا، راج شاہد اللہ بھی کہتا ہے قرآن کھول لو، قرآن سے اشارہ استخارہ کر لو، جو بات قرآن کہے گا میں اس پر عمل کروں گا، اب قرآن کھولا گیا تو کیا آیت نکلی، فخلا نالیک یا موسیٰ فخلا نالیک انکا من وادی المقدس، اے موسیٰ تم جوتیاں اتار کے آؤ، اے موسیٰ تم جوتیاں اتار کے آؤ، وادی مقدس میں آ گئے، کہتا ہے جب موسیٰ کے حکم آیا ہے کہ جب وادی مقدس میں آؤ تو جوتا اتار کے آؤ، وہ تو دنیا کے بادشاہ ہے، میں ایک ملک کے بادشاہ ہوں، چنانچہ اس نے جوتا اتارا، مولا علی کے حرم میں پہنچا، جب مولا علی کے حرم پہنچا ہے تو کیا دیکھتا کہ بہت سارے لوگ وہاں پر جمع ہے، کیوں جمع ہے، کوئی حاجت لے کر آیا ہے، کسی کو بینائی چاہیے، کسی کو کوندے گویائی چاہیے، کسی کا حادثہ ہو چکا ہے، کوئی لنگڑا ہو چکا ہے، کوئی دل کی بیماری مبتلا ہے، ہر آدمی کسی نہ کسی مرض میں مبتلا تھا، شفا کے لیے آیا تھا، اب یہ پوچھتا یہ بتاؤ تم لوگ کب سے یہاں پر بیٹھے ہو، کسی نے کہا چار دن ہو گئے، کسی نے کہا ایک ہفتہ ہو گیا، کسی نے کہا ایک سال ہو گیا، کسی نے کہا چھ مہینہ ہو گیا، تعجب سے جملہ کہتا ہے میں نے تو سنا تھا علی کی بارگاہ میں جو آئے علی عطا کرتے ہیں، تم لوگ ایک سال سے بیٹھے ہو، کوئی ایک ہفتے سے بیٹھا ہے، کوئی چھ مہینے سے بیٹھا ہے، کیا وجہ ہو گئی کہ علی نے تمہیں آج تک دیا کیوں نہیں، دیا کیوں ہے، دیکھیں ہمارے مانگنے میں کمی ہے نا، ان کے دینے میں کمی نہیں، کیا وجہ ہو گئی تم ایک سال سے مانگ رہے ہو، علی نے آخر تمہیں دیا کیوں نہیں، ایک جملہ کیا کہتا ہے، رات بھر کی مہلت ہے، رات بھر میں دعائیں مانگ لو، صبح ہو گئی جس کو شفا مل جائے گی وہ گھر واپس چلا جائے گا، جسے شفا نہ ملے گی گردن کاٹ دی جائے گی، اب آپ سوچ لیجیے رات بھر کی مہلت ہے، صبح میں فیصلہ ہو جاتا ہے، رات بھر دعائیں مانگ لو، اگر صبح میں شفا مل گئی تو زندہ رہو گے، اگر شفا نہ ملی تو گردن کاٹ دے گا، بادشاہ کھولتا ہے، اب آج دعا مانگنے کا طریقہ بدل گیا، دعا مانگنے کا طریقہ بدل گیا، کوئی رو کر مانگ رہا ہے، کوئی گڑ گڑا کر مانگ رہا ہے، کوئی واسطہ دے کر مانگ رہا ہے، مولا مجھے شفا دے دیجیے، رات بھر کی مہلت ہے، اگر شفا نہ ملی صبح گردن مار دی جائے گی، صبح پھر بادشاہ آیا تو کیا دیکھتا ہے، جو ایک سال سے بیٹھا تھا، جو چھ چھ دن بیٹھا تھا، جو ایک ہفتے سے بیٹھا تھا، سب صحیح و سالم بیٹھے ہوئے ہیں، سب صحیح و سالم بیٹھے ہوئے ہیں، کہتا کیسا شفا مل گئی، تب رات میں دعا مانگی، رات میں دعا مانگی، تب تم تو ایک شام سے دعا مانگ رہے تھے، آخر پورا دیا، ایک رات میں پورے دیا، غلام شاہد اللہ نے جملہ کہتا ہے مجھے سمجھ میں آ گیا، علی کے ہاتھ دینے میں کمی نہیں تھی، تمہارے مانگنے میں کمی تھی، نعرہ سلوات، ایک بات سمجھ آ گئی، علی کے ہاتھ دینے میں کمی نہیں تھی، تم لوگوں کے مانگنے کے انداز میں کمی تھی، جب ایک رات کی مہلت ملی تو دعائیں مانگی گڑ گڑا کر مانگا، دعا مانگی تو واسطہ دے کر مانگا، اور جب واسطہ دے کر مانگا انداز بدل کر مانگا، تو وہ علی جس کا ہاتھ یب اللہ ہے، جو نفس اللہ ہے، جو ولی اللہ ہے، اس نے ایسا عطا کیا جو ایک سال سے مانگ رہا اسے ایک رات میں عطا کرتا ہے، اور آج دس سفر ہے، آج جناب سبینہ صاحب اللہ علیہ کی شہادت کا دن تھا، میں نے اسی لیے دعا کے موضوع قربان کرا دیا، آج سب دعائیں مانگتے ہیں، اور آج انشاءاللہ اس کے بدائے سناؤں گا، اس کے بدائے سناؤں گا جس نے دنیا میں آ کر کچھ نہیں مانگا، دنیا میں آ کر کچھ نہیں مانگا، صرف ایک دعا مانگی، میرے اللہ مجھے ابا جیسا بیٹا عطا کر، ایک دعا مانگی، دنیا میں سب کے لیے ہو تم دعائیں مانگو، اور سب دعا مانگتے بھی ہیں، سب دعا مانگتے ہیں، لیکن دنیا میں کچھ ایسے لوگ ملے
जिन्हें कुछ नहीं मांगा सब कुछ बगैर मांगे मिला, सब कुछ बगैर मांगे उनको मिला। दो शख्सियत ऐसी, रसूल अल्लाह मौला अली। आप उन्हें किसी आयत में किसी रवायत में बताइए कि यासीन पढ़ने को रसूल अल्लाह ने मांगा हो, मुजम्मिल पढ़ने को रसूल अल्लाह ने मांगा हो, तहा करके रसूल अल्लाह ने मांगा हो, कोई चीज रसूल अल्लाह ने मांगी हो, कहीं नहीं मिलता। तहा करके खुद आया, यासीन पढ़ने खुद आया, मुजम्मिल करके खुद आया। ऐसा मुस्तकनी बना दूंगा, ऐसा मुस्तकनी बना दूंगा। लेकिन वही रसूल जिसने कुछ नहीं मांगा, इतने सारे कुछ नहीं मांगा, लेकिन एक बार हमें मिला कि रसूल अल्लाह हाथ उठाकर एक दुआ मांग रहे थे। कुरान मजीद में आइए, कुरान मजीद में सूरह असर के आयत नंबर 6 में एक आयत ऐसी मिली कि जहां रसूल दुआ मांग रहे थे, दुआ क्या थी? परवरदिगार वजअलनी मिन लदुनका सुल्तान नसीरा, मुझे सुल्तान नसीर अता कर दे। मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ, परवरदिगार मुझे सुल्तान नसीर अता कर दे। मैं हाथ जोड़ कर कहूँ या अल्लाह, जब कुछ नहीं मांगा था सुल्तान नसीर भी ना मांगते, जब कुछ नहीं मांगा था तो सुल्तान नसीर भी ना मांगते। रसूल ने बता दिया, जब किसी को मददगार चाहिए होता है ऐसे नहीं देता, मांगना पड़ता है। जब किसी को मददगार चाहिए होता ऐसा नहीं देता, मैंने अपने लिए अली को मांगा, अली ने अब्बास को मांगा है। मैंने अपने लिए अली को मांगा, अब समझ में आ गया। अली का तर्जुमा ऐसे करो, अली के माना बहुत सारे हैं, लेकिन अली का ऐसा तर्जुमा करो बात एकदम वाज हो जाए। अली किसे कहते हैं? तो अली का तर्जुमा ये कर दो, वो रसूल जिसने कुछ नहीं मांगा, एक दुआ मांगी, परवरदिगार मुझे सुल्तान नसीर अता कर दे। तो तर्जुमा अली का ये हो गया, मांगने वाला रसूल हो, देने वाला अल्लाह हो, उसे रसूल कहते हैं, उसे कहते हैं रसूल। अब मिल गया सुल्तान नसीर, आ गए मौलाए कायनात दुनिया में आ गए। अब रसूल से पूछिए, या अल्लाह सुल्तान नसीर मिला? मिला मुझे सुल्तान नसीर। कहां मिला? कहा काबे में मिला। गोद फैला कर गया, काबे में गया, दामन फैला कर गया, मुझे अल्लाह ने सुल्तान नसीर की शक्ल में मौलाए कायनात के लिए। अब अली आए, दुनिया में आ गए, और ऐसे मुस्तगनी है अली, ऐसा है मुस्तगनी अली। दुनिया का कोई शर्म ऐसा है जो अली के दरवाजे पर ना हो, दुनिया का कोई शर्म ऐसा है जो अली के दरवाजे पर ना हो, और कहीं भी दिखा दीजिए मौलाए कायनात ने कोई शर्म मांगा हो, कोई शर्म मौला अली ने मांगा हो, कोई शर्म नहीं मांगा। कभी नहीं का परवरदिगार मुझे आय बनने दे दे, कभी नहीं का परवरदिगार मुझे खलीफा बना दे, कभी नहीं का परवरदिगार मुझे सब हिजरत नबी के बिस्तर पर सुला दे। कुछ नहीं कहा, हद तो ये हो गई, जहां जहां अली गए वहां वहां शराफतें चली गई, जिधर जिधर अली गए हक वहां वहां चला गया, जहां जहां अली गए सारी फजीलतें वहां गई। हद तो ये हो गई कि अगर चादर हो कर सो गया तो आज तक ही वहां चली गई, कोई फजीलत नहीं देने वाली। मुस्तगनी इंसान कोई फजीलत नहीं मांगी, लेकिन एक बार यही यदि सजदे में सर रखता है, दुआ के लिए हाथ उठाता है, एक जुमला कहता है, मेरे अल्लाह मैं वो अली हूँ जिसे तूने अली बनाया, मैंने कुछ नहीं मांगा, आज मैं मांग रहा हूँ। क्या क्या मांग रहे हो? क्या मुझे अब्बास जैसा बेटा दे दे। अब पता चल गया अजमत अब्बास क्या है, अजमत अब्बास क्या है, अजमत अब्बास के लिए इतना काफी है, अब्बास तो उसने मांगा है इससे पूरी दुनिया मांगती है। अब्बास उसने मांगा जिससे पूरी दुनिया मांगती है, मांगा अब्बास को, और अगीन बार मांगा ऐसे नहीं। काकीर एक बहादुर खानदान देखो जहां मैं शादी करी, बहादुर खानदान देखो जहां मैं शादी करी। जनाबे अली कौन? काकीर में नस्ताब के माहिर तरीन इंसान, माहिर तरीन इंसान। आलम यह था जनाबे अमीर की बिनाई कुछ कम हो गई थी, इतने माहिर तरीन इंसान थे कि अगर कोई सलाम करता था तो उसकी आवाज को सुनकर उसका पूरा शरीर उसे बता देता है। गायकीन कोई खानदान तलाश करो जहां मैं शादी करूं और उससे बहादुर बेटा पैदा हो। जनाब अकील ने खानदान बताया, खानदान किला, खानदान किला। जनाब अब्बास की माँ है
فاطمہ کلابیہ ام البنین جو کہتے ہیں ان کا نقب نام نہیں ہے ام البنین جناب فاطمہ بنت حزام جناب عباس کے نانا ہے جناب حزام جناب فاطمہ کلابیہ سے مولا کائنات نے شادی کی اب ہوا آئے گھر میں جب گھر میں آئے تو حسنین موجود تھی جب گھر میں آئی تو یہ ام البنین کیوں کہا جاتا ہے جب گھر میں آئی تو جناب حسنین موجود تھے جب پہلی مرتبہ فاطمہ کلابیہ انبھوا علی کے گھر پر آئی چوکھٹ پر پہنچی پہلا دن تھا فوراً اپنی جدی کو اپنی پیشانی کو علی کی چوکھٹ کو ترک دیا ایک جملہ کہتے ہیں کہتی ہے حسنین میں تمہاری ماں بن کر نہیں نوکرانی بن کر آئی ہوں میں ماں بن کر نہیں میں کنیز بن کر آئی ہوں اسی لیے ان کو ام البنین کہا جاتا ہے دو بیٹوں کی ماں ام البنین یعنی دو بیٹوں کی ماں نام ہے فاطمہ کلابیہ ان کے بعد کا نام تھا حزام یہ کیسا خاندان تھا یہ خاندان کیسا کہا جناب عباس کے جو نانا تھے ان کا لقب تھا ملائم السنان نیزوں کے کھیلنے والے ان کے گھر کے افراد کا لقب تھا ملائم السیوف تلواروں سے کھیلنے والے اتنا بہادر خاندان اور علی کی تمنا یہ تھی کہ مجھے ایسے خاندان میں عرض کرنا ہے جو بہادر خاندان ایسے خاندان میں جو بہادر خاندان ہو اب ہو گیا آگے جناب ام البنین گھر میں مولا عباس کی ولادت ولادت ہوئی عباس کی دس سبرنا جناب سکینہ کے چچا کے فضائل ہیں آپ خاموشی سے بس سنیے گا یہ اس کے فضائل ہیں جس کی نے ہاتھ کٹوا دے تاکہ تمہارے ہاتھ کھلے رہے ہیں یہ اس کے فضائل بیان ہو رہے ہیں جس نے اپنے ہاتھ اسی نے کٹوا دیے تاکہ ہمارے چاہنے والوں کے ہاتھ کھلے رہ جائے ورنہ مجرموں کی طرح ہم بھی باندھ کے کھڑے ہو جائیں گے اس نے ہمیں بتا دیا کہ ہاتھ کھول کر آزاد رہنا کیسا ہے آگے جناب عباس ولادت ہو گئی مدینہ کی سرزمین پر مولا عباس کی ولادت ہوئی لیکن ولادت کا مقصد کیا ہے کہ کربلا میں حسین کے کام آئے کہ ولادت کا مقصد یہ تھا کربلا میں حسین کے کام آئے ارے جملہ کہنا چاہتا ہوں یہ مدینہ کی سرزمین پر مولا عباس کی ولادت نہیں ہوتی شاہد گنگا کا ہے آج آئے عباس حیدر کی دعا چلنے لگی آج آئے عباس حیدر کی دعا چلنے لگی یا مدینہ کی نبی پر کربلا چلنے لگی حسنین کے بھائی ہیں
جب بھی تعارف و زبان کے ذریعے سے مولا اقبال بتانا چاہتے ہیں دنیا والوں جب بھی میرا تعارف سنتے ہو تو علی کا بیٹا ہے, علی کی دعا ہے, فاطمہ کا بیٹا کا ہے, زینب کا بھائی ہے, حسنین کا بھائی ہے, اتنا کیسے سنتا ہے؟ آج جو میں تعارف کراتا ہوں تعارف کیا ہے؟ آج نیچے سے پار کا تعارف کروں, علی بتانا اقبال بتانا چاہتے ہیں جب میری ولادت ہوئی, جب اللہ نے علی کو پیدا کیا تو مقصد یہ رکھا علی کو پیدا کر کے اللہ نے چاہا کہ علی کے ذریعے سے اللہ پہچانا جائے, اور علی نے مجھے مانگا تاکہ علی پہچانا جائے. علی جب پیدا ہوئے تو اللہ نے سارے کعبہ میں ولادت کرا کر کہا کہ میں پہچانا جاؤں, اور علی نے عباس کو مانگا تاکہ علی کی شجاعت پہچانی جائے, تاکہ علی کی شجاعت پہچانی جائے. یہ جناب عباس, بہت سارے اقسام ہیں, لیکن عزیزوں پر زحمت زیادہ نہیں دوں گا. کون عباس؟ وہ عباس جسے سکینہ کی آنکھ بھی کہتے ہیں اور مولائے جنات کی دعا بھی. بہت سارے فضیلتیں ہیں مولا عباس, یہاں تک کہ ذکر العباس میں علامہ جناب حسن طرالوی لکھتے ہیں شجاعت کے 18 مرحلے ہوتے ہیں, شجاعت کے 18 مرحلے ہوتے ہیں, اور جو شجاع ہوتا ہے اس کو تلوار کی ضرورت ہوتی ہے. شجاعت کے علامہ نظیم حسن کرانوی لکھتے ہیں شجاعت کے 18 مرحلے ہوتے ہیں, اور جو شجاع ہوتا ہے اس کو تلوار کی ضرورت ہوتی ہے, اور جو شجاعت سے آگے نکل جائے اسے تلوار کی ضرورت نہیں ہوتی. جو شجاعت سے آگے نکل جائے اسے تلوار کی ضرورت نہیں ہوتی. اب بات واضح ہو گئی کہ عاشور کے دن حسین نے تلوار کیوں نہیں دی تھی؟ آخر عاشور کے دن سب کو تلوار دی, عباس کو تلوار کیوں نہ دی؟ حسین بچانا چاہتے تھے دنیا کے شجاع کو تلوار کی ضرورت, عباس شجاعت سے آگے نکل گیا. میرا قاضی شجاعت سے آگے نکل چکا ہے, یہ 18 مرحلے پار کر چکا ہے. کسی نے ٹوٹا ہوا نائزہ دیا, اور ٹوٹا ہوا نائزہ تھا 130,000 کی فوج ٹوٹے ہوئے نائزے پر اٹھ گئی, 130,000 کی فوج ٹوٹے ہوئے نائزے پر اٹھ گئی. یہی وجہ تھی کہ جب جنگ عظیم کے بعد, دوسری جنگ عظیم کے بعد فرانس کا کمانڈر فوج لے کر کربلا سے نکلتا ہے, مولا عباس کے روضے کو دیکھتا ہے, ایک جملہ کہتا ہے اپنے سروں کے ہیلمٹ اتار لو. پوری فوج ہیلمٹ اتار لیا, کہ ایک لائن میں کھڑے ہو کر اس روضے کو سلوٹ کرو. فرانس کا جنگ عظیم کے بعد کل ایک سب میں کھڑے ہو کر اس روضے کو سلوٹ کرو. لوگ کہتے ہیں عمارت بھری ہوئی ہے, اس نے پہچانا نہیں تھا, فوج والا نہیں پہچانا تھا, لیکن اسے کمانڈر پہچانتا تھا. کہ ایک عمارت بھری ہوئی ہے مسلمانوں کی, اگر کیا نہیں ہوئی ہم کیوں سلوٹ کریں؟ کہا سلوٹ اس لیے کرو کہ دنیا کا پہلا بہادر ہے کہ 72 کو لے کر 100,000 سے نہیں گیا. سلوٹ اس لیے کرو, دنیا کا پہلا بہادر ہم نے دیکھا, 72 سپاہی لے کر 100,000 سے لڑا, اور ایک لڑے میں جنگ نہیں ختم ہوئی, صبح سے لے کر دوپہر تک لڑتا رہا. یہ پہلا جہاد, پہلا جنگ جو ہم نے دیکھا کہ 72 کو لے کر, اور 72 میں کون 6 مہینے کا بھی ہے 80,000 کا بھی ہے, 6 مہینے کا بھی تھا 80,000 کا بھی تھا, 72 آدمی لے کر پورا دن رہتا تھا. یہ دنیا کا پہلا بہادر, یہ پہلا بہادر ایسا رہتا, اور آگے مولا عباس دنیا میں وہ گئی بتا تھا. اب کربلا کے لیے قربان چڑھ رہے ہیں, دو شخصیت ایسی ہے جن کو کربلا کے لیے مانگا ہے, ایک علی نے عباس کو مانگا ہے, ایک جناب مسلم جناب امین نے جناب مسلم کو مانگا ہے. جناب عقیل نے جناب مسلم کو مانگا تھا کہ پروردگار مجھے بھی ایک ایسا بیٹا دے دے جو حسین کے کام آئے, اور دونوں ایسے ملے, دونوں ایسے بہادر ملے کہ اگر عباس نے کربلا میں ٹوٹے ہوئے نائزے کو پر 130,000 کی فوج کو روکا, تو جناب مسلم نے بھی کوفے کی گلیوں کے اندر رہ کر فوج ادا کر مجبور کر دیا تھا کہ ان کا سپاہی کو کہتا اور فوج بھیجو, اور فوج بھیجو. دونوں بہادر خاندان کا تھا, یہ عباس دعا علی مولا کائنات کی دعا, پروردگار مجھے بیٹا دے دے, اور ملا بیٹا. کیسا بیٹا ملا؟ مدینے کی جس گلی سے گزر جاتے ہیں حیبت عباس کا عالم یہ تھا کہ لوگ سروں کو جھکا لیتے ہیں, حیبت عباس کا عالم یہ تھا لوگ سروں کو جھکا لیتے ہیں. ہو گئے ذخیرہ کاہے کے لیے؟ کربلا کے لیے. امام حسین نے مکہ کب چھوڑا؟ 28 سفر, میں وسائل پر نہیں آ رہا, ایک روح بیان کرنا چاہتا ہوں. 28 سفر سن 60 ہجری امام حسین نے مدینہ چھوڑا,
مدینہ چھوڑ کر کہاں ہے مکے میں, مکے سے کب نکلے کربلا کے لیے؟ آٹھ دن مکے کو حسین چھوڑتے ہیں کربلا جانے کا, بس یہی کا مجھے اعلان ہے. 28 سفر, سفر کے بعد کون؟ ربیع الاول, ربیع الثانی, جماد الاول, جماد الثانی, رجب, شعبان, رمضان, شوال, ذوالحجہ. کتنے سال, کتنے دن رہے؟ مہینوں کی زندگی. ایمان حسین مدینہ چھوڑنے کے بعد مکے میں ہے, اور حج کب شروع ہوتا ہے؟ 8 تاریخ کو شروع ہوتا ہے, 9, 10, 11, 12 حج کے ایام یہی ہیں. امام حسین مکے میں حج کے لیے آئے ہیں, جو 6 مہینہ 8 مہینہ مکے میں رہا, اور عین حج والے دن امام حسین مکہ چھوڑنے لگے. امام حسین 8 دن کو مکہ چھوڑنے لگے, حج کو عمرے سے بدلا, طواف کعبہ کیا, چھوڑ کر جانے لگے. کیوں جانے لگے؟ اس کا ریزن کیا, اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ انسان جو مدینے سے نکلا ہوا 28 رجب سنسار دلی کو, 28 رجب سنسار دلی کو مدینے سے نکلا, 8 دن مدینے مکے میں رہا, اور جس دن حج شروع ہو رہا تھا حج کو چھوڑ کر عمرے سے کیوں جا رہا ہے؟ کیا ریزن تھا کہ وارث کعبہ کو چھوڑ کر جا رہا ہے؟ تو جو لوگ حاجی آئے تھے نا یہاں پر, اور 8 دن ایسا ہوتا ہے جب حاجی کی تعداد گنی جاتی ہے, کیونکہ سارے حاجی کعبے کو چھوڑ کر عرفات میں جاتے ہیں, اور وہاں پر یہ ہو جاتا کہ کتنے حاجی آئے ہیں. اور اس دن جب سارے حاجی کعبے کے پاس جمع تھے, امام حسین نے کہا میں مکہ چھوڑ کر جا رہا ہوں. آخر کیا وجہ تھی کہ امام حسین مکہ چھوڑ کر جانے لگے؟ دیکھیے, جو حاجی آئے تھے اس میں لشکر یزید کی طرف سے 3 طرح کے گروہ آئے تھے. تاریخ اسلام ہے, مرتضیٰ رضی اللہ عنہ, 3 طرح کے یزید نے لشکر بھیجا. پہلا لشکر یہ تھا, اور تینوں گروہ کو ایک دوسرے کی خبر نہیں تھی. پہلا لشکر بھیجا, تم جاؤ خانہ خانہ میں پہنچ جاؤ, وہ عباس ہوں گے, وہ علی اکبر ہوں گے, وہ حسین ہوں گے, تم جانا, اور جانے کے بعد فوراً حملہ کر دینا اور خاندان محمد کو قتل کر دینا. ایک پہلا گروہ جانا وہاں کعبے کے پاس, اور ڈائریکٹ ہلوانا جا کر جیسے دیکھنا علی اکبر کو دیکھنا, حسین کو دیکھنا, عباس کو دیکھنا, بغیر کچھ سوچے سمجھے حملہ کرنا, سب کے سر کاٹ دینا. یزید کا پہلا گروہ کہاں بیٹھا؟ یزید شام میں بیٹھا ہوا تھا. پہلا گروہ بھیجا, اس کے بعد دوسرا گروہ بھیجتا ہے. پہلے والے گروہ کو دوسرے گروہ کی خبر نہیں ہے. اس کا کام کیا ہے؟ کہ جب پہلا گروہ خاندان محمد کو قتل کر دے گا, تو فوراً جو قاتل ہوں گے انہیں قتل کر دے گا, انہیں قتل کر دینا, تاکہ پتا نہ چلے قتل کرنے والے کس کے آدمی تھے, تاکہ پتا نہ چلے قتل کرنے والے کس کے آدمی تھے. اب تیسرا گروہ آیا, اس کا کام کیا تھا؟ اس کا کام یہ تھا, جب دیکھنا کہ حسین قتل ہو گئے, وارث کعبہ قتل ہو گیا, علی عباس حرم عباس قتل ہو گئے, علی اکبر قتل ہو گئے, شبیہ رسول ہے, جب یہ سارے قتل ہو گئے تو حج کس کام کا؟ تو افواہ اڑا دینا, حج ثابت ہو گیا, حج ختم ہو گیا, آج کے بعد سے کعبے کو حکم پامال. یہ تین گروہ آئے, تینوں میں دوسرے خبر نہیں, لیکن امام حسین سمجھ گئے ان حاجیوں کے مجمع میں کچھ ایسے لوگ آئے ہیں جو ہرات کے اندر خنجر چھپا کر لے کر آئے ہیں. ان حاجیوں کے مجمع میں کچھ لوگ ایسے آئے ہیں جو ہرات کے اندر خنجر چھپا کر لے کر آئے. میرا مہرا سمجھ گیا, کار میں کعبے کو چھوڑ کر حج کو عمرے بدل دوں گا, عمرہ کر کے چلا جاؤں گا. امام حسین کے پڑھتے ہوئے قدم رک گئے, رک گئے پڑھتے ہوئے قدم. یہ قدم نہیں رکے, غربت کعبہ رک گئی, یہ غربت کعبہ بچ گئی. اما جس کے رکتے ہوئے قدم غربت کعبہ بچا لے, اس کے بڑھتے ہوئے قدم کیسے ہوں گے؟ حسین مکے میں تھے, سمجھ گئے یزید کیا چاہتا ہے, تباہ نہ کیا عمرے میں تیر کے حج کو, اور واپس پلٹ آئے کہا میں حج نہ کروں گا. تو جس کا بڑھتا ہوا قدم غربت کعبہ بچا لے, اور کعبہ کیا ہے؟ ومن دخلہ کان آمنا, جو حدود کعبہ میں داخل ہو گئے وہ امان پا لے. اب چاہے جانور داخل ہو جائے, چاہے انسان داخل ہو, جو چیز بھی کعبے کے پاس پہنچ گئی وہ امان پا گئی. حد تو یہ ہو گئی کہ اگر انسان کے جسم کے اوپر کوئی جانور کوئی کیڑا آ گیا ہے تو اگر اسے مار دے گا تو کفارہ واجب ہو جائے, جان لینا واجب وہاں پر حرام ہے. اسے اٹھا کر کہیں ایسے مقام پہ رکھو جہاں وہ رینگ کر کہیں چلا جائے, جانور کو, لیکن وارث کعبہ کے نکلنے کا سامان ہوا.
حسین سمجھ گئے یہ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں اور مجھے قتل کرنے کے بعد حرمت کعبہ پامال کرنا چاہتے ہیں, اس کے بعد حرم کو ختم کر دیں گا. ایک مرتبہ میرا مولا کھڑا ہوا ہے اونچائی پر گیا اور جانے کے بعد ایک جملہ کہتا ہے, حاجیوں سنو, آج میں مکہ چھوڑ کر کعبہ کو چھوڑ کر کربلا جا رہا ہوں, کربلا جا رہا ہوں. لیکن حاجی تھے تباہ کرنے پر لگے ہوں, تباہ کرنے پر لگے ہیں. کوئی صحیح کر رہا ہے, کوئی حجر اسود کا بوسہ دے رہا ہے, کوئی کعبے کے چکر کاٹ رہا ہے. امام خطا دے رہا ہے میں کعبہ چھوڑ رہا ہوں اور امام کو چھوڑ کر لوگ کعبے کی جانب, امام کو چھوڑ کر لوگ کعبے کی جانب. اب فضیلت جناب عباس سمجھ میں آئے, امام خطا دے رہا ہے. اب یہ بتائیے اگر امام کو چھوڑ کر کوئی حج کرے تو اس کا حج کیسا ہوگا؟ کیونکہ روح کعبہ ہوتا ہے امام, اگر کعبے میں روحی نہ رہے, روحی نہ رہے تو حج کیسا ہوگا؟ امام خطا دے رہا ہے میں کعبہ چھوڑ رہا ہوں, میں حج کو چھوڑ رہا ہوں, میں مینا کو چھوڑ رہا ہوں, میں عرفات کو چھوڑ رہا ہوں, مناسک کے حج کو چھوڑ رہا ہوں. لیکن لوگ ہیں, کوئی صحیح کر رہا ہے, کوئی طواف کر رہا ہے, کوئی حضرت کو چھو رہا ہے, کوئی جناب کعبہ پہ کھڑے ہیں, کوئی دعا مانگ رہے ہیں. غازی بن فضل عباس نے دیکھا میرے آقا کی صدا صدا بسہرا ہوتی ہے, کوئی سن لے رہا ہے. ایک مرتبہ آئے غازی بن فضل عباس, ایک جملہ کہتا ہے, آقا حسین آج تک میں نہیں بولا, آج مجھے بولنے کی اجازت نہیں دی, آج مجھے بولنے کی اجازت دے دیجیے. دیکھو تو مولا پار دیکھتے جملہ کہتے ہیں, وہ میرے بھائی عباس جب میری آواز کوئی نہیں سن رہا تھا تو نے میری آواز, کیا چاہتے ہو کیا مجھے مہلت دے دیجیے, میں بتا دوں ان کو کہ کعبہ افضل کے حسین افضل, کعبہ افضل کے حسین افضل, حضرت اسود افضل کے حسین افضل, مینا افضل کے حسین افضل, دین افضل کے حسین افضل, شریعت افضل کے حسین افضل, آج میں بتا دوں گا حسین کیا ہے کعبہ کیا. کیا چاہتے ہو؟ کہا مجھے مہلت چاہیے. کہا بعض تو مہلت, کتاب کا نام میں بتاؤں گا, ذمہ داری میری ہے. کتاب کے لکھنے والے عبد الحسین نشاپوری, کتاب کا نام تقمیشیا, صفحہ نمبر 432, پورا خطبہ کا لکھا ہے, نیٹ پر مل جائے گا. تقمیشیا عبد الحسین نشاپوری, کتاب کا نام تقمیشیا, وہ لکھتے ہیں جیسے جملہ کہا, ایک موٹا میرا مولا حسین کے پاس تم خطبہ دینا چاہتے ہو, آج تم کعبے کی چھت کے اوپر جا کر خطبہ دو. میرے بھائی اس مطالعے میں اتنا ضرور ہے, کعبے کی چھت پر دو لوگ رہے, یا تو بلال چڑھے یا جناب عباس چڑھے, دونوں کعبے کی چھت پر, عباس چاہو کعبے کی چھت کے اوپر, جہاں جانا ہے کہاں خطبہ دینا ہے خطبہ دینا ہے, دونوں کعبے کی چھت کے اوپر. تقمیشیا میں لکھا ہوا ہے جناب بلال کرتا ہے کہ جب فتح مکہ ہوا تھا نا, رسول اللہ کا لشکر صبح کے وقت مکے میں داخل ہوا, طواف ہو رہا ہے, 10 سال کے بعد لوگ آئے تھے فتح مکہ, 10 سال کے بعد لوگ مکے میں داخل ہوئے, شوق سے طواف کر رہے ہیں, طواف کرتے کرتے ظہر کا وقت آ گیا. ایک موٹے جناب بلال کی طرف صلی اللہ علیہ وسلم, بلال ظہر کی اذان کا وقت ہو گیا, کہا مولا وقت تو ہو گیا, کہا اذان دو, کہا کیسے اذان دو, کیسے اذان دو, جب مدینے میں رہا کرتا تھا, دیکھیں جو لوگ حج کرنے کا میں پتا ہوگا, کعبہ جہاں پر موجود ہے, کعبہ گڑھے میں ہے, نشیب میں ہے, کعبہ نشیب کے اندر ہے, گڑھے کے اندر اونچائی پر نہیں ہے. کہا مدینے میں جب اذان دیتا تھا تو آپ نے میرے پہ اونچا مقام مرتب کر رکھا تھا, یا اونچا مقام تو نہیں ہے نا, میں کیسے اذان دوں؟ کہا بلال کعبے کی چھت کے اوپر جاؤ, بلال کعبے کی چھت کے اوپر جاؤ, سعد علی ظہر الکعبہ, بلال کعبے کی چھت کے اوپر چڑھ رہا ہے, سعد علی ظہر الکعبہ, بلال کعبے کی چھت کے اوپر چڑھ دے, چھت کے اوپر چڑھ دے, بلال اذان دو, بلال اذان دو, بلال اذان ہی نہیں دے رہے ہیں. پھر کہا بلال اذان دو, کہ یا رسول اللہ مسئلہ 50% حل ہو گیا, 50% باقی ہے, کام کیا باقی ہے؟ کہا جب مدینے میں اذان دیتا تھا بلندی پر جا کر, آج میں کعبے کی چھت کے اوپر تو آ گیا, لیکن جب مدینے میں اذان دیتا تھا تو میرا رخ ہوتا تھا کعبے کی جانب, اب تو میں کعبے کی چھت کے اوپر ہوں, رخ کدھر کروں, میں کعبے کی چھت کے اوپر ہوں, رخ کہاں کروں؟ تو پورے سورہ کے اندر بلال مجمع میں دیکھو علی کدھر کھڑے ہیں, جس کو پوری دنیا نہ مانے تب بھی نماز میں علی کے کعبے کی جانب سے جھکائے گا. سلام بلال جاؤ کعبے کی جانب کے اوپر, اذان دیا, اور کیوں اذان دیا؟
رسول کی حدیث ہے یا علی اکبر بمنظر الکعبہ، علی تمہاری مثال کعبے جیسی ہے، جہاں علی چلے جائیں کعبہ وہاں جائے گا، جہاں علی چلے جائیں کعبہ وہاں جائے گا۔ میرا جہاں میرے پاس آنے بھائی مولا، میں بتانا چاہتا ہوں تو جاؤ کعبے کی چھت کے اوپر، آ گیا میرا مولا کعبے کی چھت کے اوپر، ذاتی منفرد پاس آ گئے کعبے کی چھت کے اوپر، ایک جملہ کہتے ہیں، خطبہ پڑھتے ہیں، خطبہ کہاں سے شروع کیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی شرف هذا بقدوم نبی من کان بنفس بیت الحق بھاجنۃ ایھا الجوہر من فجر قد سبورا طریق بیت امام البلغ من هو عام نہیں من هو سائر بریا انتم غلطتم فیہ القریش انہم ارادوا قتل نبی وانتم تریدون قتل بنت نبی۔ ترجمہ کے سامنے کر کے میرا مولا عباس کعبے کی چھت کے اوپر آیا، ایک جملہ کہتا ہے، تم لوگ حسین کو چھوڑ کر، حسین کہے میں مکہ چھوڑ رہا ہوں، تم حسین کی آواز کو نہیں سن رہے ہو، کعبے کی اہمیت کو دے رہے ہو، کعبے کو اہمیت دے رہے ہو، حضرت رسول کو چھو رہے ہو، کعبے پکڑے ہوئے ہو، لیکن سنو سنو میں بتا رہا ہوں، الحمدللہ الذی شرف ہذا بقدوم نبی، اس گھر کو جو شرف ملا ہے، اس سید کے پاک کے قدموں نے شرف ملا، اس کعبے کو جو شرف ملا ہے، اس سید کے پاک کے قدموں نے اسے کعبہ بنا دیا۔ من کانا بلفظ بیتن، کل تک یہ گھر تھا، کل تک یہ گھر تھا، اصبح قبلتن، اس کا باپ پیدا ہوا تو کعبہ بن گیا، اصبح قبلتن۔ دیکھیے اس کے بعد میں تفصیل کر رہا ہوں صاحب، تو میرے سامنے جیسا مجمع ہوگا میں ویسا ہی تم خاطر کروں گا، یہاں پر بیٹھا ہوں تو عزیزو، ازادارو، حسین کے ماتم دارو، ایسے استعمال ہوتے ہیں، خطبہ دیا جائے گا تو مومنوں متقیوں، جیسا مجمع ہوگا ویسا مومن کو خطاب دیا جاتا ہے۔ اب جو طواف کر رہے تھے، احرام باندھے ہوئے تھے، سعی کر رہے تھے، حجر اسود چھو رہے تھے، یہ بتاؤ مومن تھے یا نہیں تھے، یہ مومن تھے یا نہیں تھے؟ سب مومن رہے ہوں گے، لیکن مولا عباس جب پہلا خطبہ مومن نہیں کہا، جب کعبے کی چھت کے اوپر چڑھے، حاجی کھڑے ہوئے تھے، ایک جملہ کہتے ہیں، الحمدللہ الذی شرف هذا القدوم نبی من کان بنفس بیت اصبح قبلتا ایھا الکفرۃ الفجرۃ، اے کافر اور منافق سنو، اے کافر اور منافق سنو، یہ مولا عباس نے حاجیوں کو کافر کیوں کہہ دیا؟ مولا عباس بتا دیا تو حسین کو چھوڑ کر حج کرے وہ کافر کا حج ہوتا ہے، مومن کا نہیں۔ ہمارے گھر کے بچے موت سے ڈرتے ہیں، وہ کالا رسول میں تو چھپا
حسین کہاں جا رہے ہیں, کہاں جا رہے حسین کو چھوڑ چھوڑ, کدھر جا رہے حسین کو چھوڑ چھوڑ, ممبر شاہ ہم شراب پینے والے کی طرف, شراب پینے والے کی طرف, یا ابو بالخلدہ جو بندروں سے کھیلتا ہے اس کی طرف جا رہے ہو, تم حسین کے یزید کا مقابلہ کرتے ہو, کہاں شراب پینے والا, کہاں وہی کے اشاروں پر سونے والے, کہاں وہ شراب پینے والا, کہاں حوض کوثر پینے والا, کہاں یزید کا گھر جہاں دنیا کی ہر طرح کی گانے والی عورتیں ہوتے ہیں, مربع تو کھلا ہے, کہاں یزید جو دنیا کی گانے والی عورتوں کی گانوں کی آواز پر سوتا ہے, اور جب حسین سونے لگتا ہے تو آسمان کے حورے آتی ہیں, حسین کے یزید سے مقابلہ کرنا چاہتے ہیں, اور حسین کو چھوڑ کر یزید کی طرف جا رہے ہیں, آؤ سنو ہم بتاتے ہیں حسین کون ہے, کون ہے حسین, یہی نہیں دونوں کو سرمائے کربلا کیا گیا ہے, ایک ابو الفضل عباس ایک جناب مسلم, جب وقت پڑا تو دونوں زبانیں کھلی, دونوں نے حسین کو پہچنوایا, یہاں پر جناب عباس کی پہچن میں تمام کر رہا ہوں, یہاں پر مولانا عباس وقت پڑا حسین کو پہچنوا رہے ہیں, جناب مسلم کو کسی نے پہچنوایا, بس ایک جملہ جناب مسلم کا, ایک جملہ کہتے ہیں, ایک جملہ کہتے ہیں حسین کون ہے, کون ہے حسین, سنو کہ حسین کو سراج منیرا کھلا ہوا راستہ, کھلا ہوا راستہ ہے حسین, کون ہے نور المحراب, جناب مسلم کا جملہ ہے نور المحراب, کہاں تم یزید کی جانب جو اندھیرے میں ڈوب جائے گا, اور کہاں حسین نور المحراب, محراب کا نور ہے حسین, محراب کا نور ہے حسین, پھر آگے جاتے ہیں نماز کا چراغ ہے حسین, نماز کا چراغ ہے, چرا کا کام کیا ہوتا ہے, جنا اجالا ہوا اجا اندھیرا ہوا, جنا اجالا ہوا اجا اندھیرا ہوا, مسلم کیا کہتا ہے بھائی چلو وہ عباس کی منزلت تھی, عباس نے پہچنوایا, دو لوگ کربلا کے لیے آئے, ایک عباس آئے تھے ایک میں آیا تھا, عباس نے حسین کو پہچنوایا, اب میں پہچنوا رہا ہوں, کہ نور المحراب محراب کا نور ہے حسین, نماز کا چراغ ہے حسین, چرا کا کام کیا ہے, کہ جنا اجالا ہوا اجا اندھیرا ہوا, جنا اجالا ہوا اجا اندھیرا ہوا, بتانا چاہتے ہیں اندھی اور اندھیری ہے وہ نماز جس میں حسین کا تذکرہ نہ آیا, اندھی اور اندھیری ہے وہ نماز جس میں حسین کا تذکرہ نہ کیا, یہ دونوں شخصیت ہر مقام پر جہاں وقت پڑا مولا عباس ہو چاہے جناب مسلم ہو, دونوں شخصیتوں نے پہچنوایا کہ دیکھو حسین کیا نہیں, تم لوگ حسین کو چھوڑ کے یزید کی جانب جا رہے ہو اور کعبے کو حسین کے مقابل میں اہمیت دیتے ہیں, پھر ایک جملہ کہتے ہیں لوہم اللہ الجلیا وہ اخلاق و اختیار اور بلیا, اگر خدا کا اختیار پوشیدہ نہیں ہوتا, اگر خدا کا اختیار پوشیدہ نہ ہوتا اور میرے سید کا امتحان نہ ہوتا, اگر خدا کا حکم نہ ہوتا اور سید کا امتحان نہ ہوتا تو تم خود دیتے یا مشیہ الہ قدمائے کعبہ اوپر حسین کے قدموں میں آ جاتا, یا مشیہ الہ قدمائے تو تم خود دیکھتے کعبہ خود اٹھ کر حسین کے قدموں میں آ جاتا, تم حسین کو چھوڑ رہے ہیں اور یزید کے مقابل میں لگ جاتا, یہ کون ہے عباس جس کو علی نے مانگا ہی تھا کہ حسین کے کام آیا, اور جیسا وقت پڑا جہاں حسین کو پہچنوایا تھا عباس نے پہچنوا کر بتا دیا, جب نصرت کی ضرورت پڑی تو عباس نے مدد کر کے بتا دیا کہ ہم حسین کے لیے کھڑے ہوئے ہیں, اور اتنا سمجھ لیجیے عباس کی فضیلت کے لیے اتنا کافی ہے, اسے اس انسان نے مانگا ہے جو کبھی کچھ نہیں مانگا, سجدے میں سر رکھ کر نماز شب میں دعا مانگتا میرے اللہ مجھے ایک بیٹا عطا کیوں عطا کر تاکہ کربلا میں میرے حسین کے کام آئے, کیوں دین بچانا ہے شریعت پامال ہو رہی ہو رہی, اور سنیے بس احمد تمام کر رہا ہوں, یہ آخر کربلا میں امام حسین کو کیوں آئے, دین بچانے آئے, دین بچانے آئے, اور دین ہر جگہ پر جب بھی حملہ ہوتا ہے کوئی نہ کوئی شخصیت آتی ہے جو دین کو بچانے آتی ہے, کوئی نہ کوئی شخصیت دین کو بچانے کے لیے آئے گی, اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ چیز ایک ہوتی ہے جگہ بدلنے کے اعتبار سے نام بدلا کر, مثلاً ہندوستان میں آپ پانی لیجیے اسے پانی کہیں گے, ایران کے اندر جائیے اسے آم کہیں گے, انگلش کنٹری میں جائیے اسے کواٹا کہیں گے, عرب میں جائیے اسے گمان کہیں گے, چیز ایک ہے, چیز ایک رہے گی, نام بدلتے رہیں گے, اب حفاظت دین کے لیے نام بدلا گیا, وہ کام جو مدینے میں علی نے کیا مکے میں ابو طالب نے کیا کربلا میں عباس نے کیا, کربلا میں وہی کام عباس نے کیا,
किया। और इन तीनों के नाम भी वैसे ही है, नाम अलग अलग है, तीनों के माना एक है। बसो मेहनत के नाम अलग अलग लेकिन लुगत में माना एक। अबू तालिब का क्या नाम है? इमरान। इमरान के माना है शेर। इमरान, इमरान के माना शेर। अली का क्या नाम? अली का नाम हैदर। हैदर के माना शेर। अली का नाम हैदर, हैदर के माना शेर। अब्बास का नाम अब्बास, अब्बास के माना शेर। लेकिन अरबी उर्दू की तरह नहीं है। अरबी में एक लफ्ज के 70-70 माने होते हैं। बस इन वही माने की बात सुनिए, लेकिन तमाम तीनों के नाम, तीनों ने वही काम के अब्बास ने किया। मदीने में अली ने किया, मक्के में अबू तालिब ने किया, कर्बला में अब्बास ने किया। नाम अलग अलग लेकिन माना एक। जब माना एक है तो कुछ फर्क होना चाहिए, कुछ फर्क होना चाहिए। जब मैंने लुगत उठा कर देखा तो फर्क नजर आया। जब इमरान बोला जाता है, इमरान उस शेर को कहते हैं जो कछार में बैठ जाए, लोग शिकारी उठ कर जाए, जो कछार में बैठ जाए शिकारी कर जाए। अब समझ में आ गया, सारी जंगे हुई मक्के में कोई जंग न हुई, सारी जंग मदीने में हुई, मक्के में कोई जंग न हुई, सारी जंग मदीने में हुई। कई सौ किलोमीटर का फासला, मैं कहूंगा थमक लो, जंग करना था तो मक्के में कर लेते। जब भी जंग करना हुआ तो मक्के से बाहर क्यों निकल गए? कहवा इमरान बैठा था। इमरान के माना क्या है? इमरान के माना है सिर्फ शेर कछार में आकर बैठ जाए, हैबत का आलम हो, सारे लोग डर जाए। कहा मक्के में इसलिए नहीं डरे, वह इमरान बैठा हुआ था। हैदर के क्या माना है? लुगत में देख लिए, हैदर के क्या माना है? जब लोगों ने हैदर के माना देखा तो हैदर के माना ये मिले, वो शेर जो शिकार करने के लिए उछल जाए लेकिन शिकार ना करे। वो शेर जो शिकार करने के लिए उछल जाए लेकिन शिकार ना करे। हैबत इतनी हो कि शिकारी भाग जाए। कर्बला भी नहीं हुआ, अब्बास शिकार करने नहीं गए, सिर्फ तलवार दिखा दी और भाग गई। सिर्फ तलवार लेकर गए थे, कोई शिकार नहीं किया। अब अली की क्या माना? अली के नाम हैदर। लोगों ने भाई एक आप मैंने लिखा है, लोगों ने लिखा हैदर। हैदर का क्या माना? तो हैदर उस शेर को कहते हैं जो चीर फाड़ डाले। हैदर उस शेर को कहते हैं जो चीर फाड़ डाले। अली ने हर जंग के अंदर यही किया, जो अली के सामने आया तो टुकड़े होता गया। अली ने बता दिया जब हमारा जैसा नाम है काम भी हमारा वैसा है। ये बहादुरों का खानदान है, ये शेरों का खानदान। अली की माँ का नाम क्या? फातिमा बिनते असद। असद के माना भी शेर। आओ हर तरफ से शेरों का खानदान आ गए जनाब अब्बास कर्बला में। हुसैन को पहचानने के बाद 8 दिन मक्का छोड़ा, कर्बला आ गया। जब कर्बला में आए तो दो मुहर्रम को जो मैंने पहले पढ़ा देना अल्लामा नजीब हसन करावी ने जिक्र अब्बास में लिखा, उन्होंने लिखा कि जब जिस वक्त जादे और फजल अब्बास ने खैमे की तनावे उखाड़ी है ना, तो उस वक्त शुजात के 18 मरहले पूरे हो गए। दो मुहर्रम को मौला अब्बास के शुजात के 18 मरहले पूरे हो गए। और जब शुजात के 18 मरहले जब तक 18 के अंदर रहे तब तक तलवार की जरूरत होती है, और जो 18 से बाहर निकल जाए उसे तलवार के लिए इशारे की जरूरत होती है। वो इशारा करता है मजमा रुक जाता है, वो इशारा करता है मजमा रुक जाता है। मौला अब्बास ने ही किया, इशारा करते थे आपके इशारे पर पूरी फौज को रोक देते थे, पूरी फौज को रोक देते थे। ये कौन अब्बास? का वफादार अब्बास, वफादार अब्बास, अलमदार अब्बास, अलमदार अब्बास। आखिर जनाब अब्बास को वफादार क्यों कहते हैं? इसलिए कि सिर्फ आलमदारी से जंग नहीं जीती जाती। बहुत सारे मतलब सरकार सकीना दुआए फातिमा वही पर आलमदार। ये आलमदार किसने बनाया? काली ने बनाया, अली ने बनाया, लेकिन वफादार किसने बनाया? जनाबे उम्मुल मरीन ने आवाज, वफादार मैंने बनाया, वफादार मैंने बनाया। क्या वफादार क्यों बनाया? क्या सिर्फ आलमदारी से जंग नहीं जीती जाती? वफादारी भी जरूरी है। अगर सिर्फ आलमदारी से जंग जीत जाती तो खैबर में 39 दिन तक आलमदार गए थे। खैबर में 39 दिन आलमदार गए, जंग न जीत सके। 40वें दिन वो गया तो वफादार भी था, आलमदार भी था, जंग जीत कर आया। आज हम मौला अब्बास कर्बला में जैसा तमाम कर रहा हूँ, कौन अब्बास दुआए फातिमा। और आज उसी सकीना की शहादत है, इसे सकीना सबसे ज्यादा प्यार वो है जनाब अब्बास। और अब्बास अगर किसी ने सबसे ज्यादा मोहब्बत करते थे तो उसका नाम है सकीना बिनत।
हारिन वो अब्बास शिजार नाम से कमान के ऊपर हो उसके सामने अगर बच्चे कोई फरमाइश करें और वो पूरी न कर सके तो क्या बिना होगी जाने का। यही वजह थी कि हुसैन से वसीयत करते भैया हुसैन मेरी लाश को खेमे बना ले जाना, मुझे सकीना की शर्म आए, इतना बहादुर होकर भी सकीना की पानी ना पिला सका। हाँ तो दस भर रमाई यहाँ तक कि अब्बास पूरा लश्कर मैदान में गया, सर कटा कर सो गया। एक मरतबा अब्बास भी आते हुसैन मुझे इजाजत दे दीजिए। आका हुसैन ने इजाजत दी, अब्बास करबला के मैदान में गए जंग करते हैं। जंग करने के बाद अब्बास शहीद हुए। अब करबला का दूसरा मंदिर शुरू हुआ, ये कौर मंदिर, वो मंदिर से 11 हराम हराम कहा जाता है। इम्तिहान जनाब ज़ैनब शुरू हुआ। हाँ जी, तो हुआ बात जो अपनी बहन को कभी नंगे सर ही देखता था, एक दिन ऐसा आ गया अब्बास की निगाह है ज़ैनब पूरे सर है। यही वजह है कि हमने मक्तब में पढ़ा सारे सर लोग के रहता पर थे, अब्बास बाहर घोड़े को जब रखा हुआ था। जब किसी ने पूछा ये बताओ आखिर क्या वजह है जब सारे सर लोग के रहता अपनी बहन को खुले सर नहीं देख सकता। हाँ ये काबला चलता था, काबला चलता था, वो तो तमाम है, ये काबला चलता था। दुनिया करिएगा क्योंकि आज जनाब सकीना की शहादत है, उस बच्ची की शहादत है जिसकी उम्र कम है, मसायब ज्यादा है, उम्र कम है मसायब ज्यादा है। इतने तमाचे मारे गए हैं, इतने तमाचे मारे गए हैं कि जब दफन करने की मंजिल आई है तो मेरा चौथा इमाम यही कहता बाबा मेरी बहन का रुखसार अभी तक नींद आए। हाँ अभी तो ये काफिला चला, ये काफिला चलता था, जनाबे बीबी सकीना को उनकी पूंछ के ऊपर बहना पीठ के ऊपर बांध दिया गया। काफिला चलता था, अरे काफिला चला, जिंदाने शाम में पहुंच गया। जिंदाने शाम से बीबी सकीना है, लेकिन अभी तो जिंदाने शाम से पहले यजीद के दरबार में गया। दरबारे यजीद में जाता है, यजीद सबको देखता है, एक मर्द छोटी सकीना को देखता है तो क्या देखता है, छोटी सकीना है एक चिमटे बैठी हुई है, चिमटे खड़ी हुई, चिमला कहता है ये बताओ ये कौन है, किसे ने कहा मेरे को सुझाए, इसका नाम सकीना में दूर होता है। यजीद एक चिमला कहता है मैंने सुना था हुसैन तुमसे बहुत मोहब्बत करते थे, हुसैन बहुत मोहब्बत करते थे, मैं दोनों मानूंगा, मैं ऐसे मानूंगा जब हुसैन का कटा हुआ सर उनसे उठकर तुम्हारी गोद में आ जाए। एक मतलब कयामत आ गई, सकीना ने शान गरीबा का चला हुआ दावत, ए मेरे बाबा मोहब्बत के इम्तिहान है बाबा, मेरी इज्जत रख लेना बाबा, मेरी गोदी में आ जाओ। अरे सच्चे तरह से खड़े हुसैन जा फातिमा अब्दुल सकीना के आगोश में आया, मुंह में मुंह रख दिया बाबा, तमाचे बहुत मारे गए बाबा, पोस्टमार्टम छीने गए। ये बताइए जब इंसान को प्यास लगती तो क्या होता है, क्या बहना उसके होश सो जाते हैं, क्या भैया जब और प्यास लगे क्या उसकी हालत सो जाती है, क्या भैया जब और प्यास लगे क्या उसकी हालत में कांटे पड़ जाते हैं, क्या भैया जब और प्यास लगे क्या बहना अंतराल न कर, जब और प्यास लगती है तो इंसान का होश हड्डियों का जुदा होने लगता है। क्या भैया ये बताओ जब प्यास आखिरी मंजिल पर हो तो क्या होता है, क्या उसकी हड्डियां कटने लगती है। मेरे पड़ा सकीना खड़ी हो गई, भैया अब समझ में आ गया मेरी हड्डियों से आवाज क्यों आती है। दरबार में जाकर यजीद से कह दे
میرے بابا کا سر دربار چلے جا, تو یزید کی بیٹی ہے نا, تیرا باپ تیرا حکم مان لے گا. دربار میں چلے جا, اپنے باپ سے کہہ دے سکینہ کو اپنے داڑوں کی یاد آ رہی ہے, اس کے بابا کا سر دے دے. ارے یزید نے ظلم یہ کیا کہ غلام غلام نے کہا تو بابا کے سر کے بجائے عباس کا کٹا ہوا سر بھیج دیا. ارے سکینہ نے سر عباس کو دیکھا, ایک بار تو منہ پہ منہ رکھ دیا. ارے چچا اللہ ہے وہ اللہ ہی رہے راجوان کی بات.